نادیہ فاروق خار ٹکٹ ہولڈر پی پی 271 کی حلقہ 271 کی عوام سے ان کی آفس میں ملنے والے افراد سے ملاقات ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ بہت جلد پورے حلقے میں پی ٹی آئی کارکنوں سے ملاقاتوں کے علاوہ کارنر میٹنگ اور جلسوں کا آغاز کرنے والی ہیں.